بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Thank you.
سب سے بڑا فائدہ جہاں ہماری روح نہیں جا سکتی
ہماری روح کے لیے قرب و بود برابر ہے نبیوں کے جسم کے لیے قرب و بود برابر ہے. ماشاء اللہ حضور کے لیے دوری ہے ہی قرب ہی قرب ہے. حضور کی سواری مسجد اشا سے آسمانوں کی جتنی امام بلائے تھا اور 70,000 فرشتوں کا جلوس تاکہ ثابت ہو جائے عظمت کے مصطفیٰ کے لیے جلوس نکالتا نوریوں کی سنت. پہلے جلسہ مسجد اشا میں پہلے جلسہ جلسے میں سارے نبی ہیں جلوس میں سارے فرشتے. حضور کی عظمت کے لیے جلسہ کرنا سنت انبیاء ہے اور جلوس نکالنا سنت ملائکہ ہے. ہم فرشتوں کی طرح جلوس نکالنا چاہیے حیوانوں کی طرح. ہمارے یہاں 14 اگست جس میں پاکستان کا میرے نزدیک ایک قیامت تھی جو بول رہی قیامت تھی 14 اگست میں گزر گئی. پتہ نہیں پاکستان کے شکریہ میں یہ دن منایا جا رہا ہے یہ پاکستان کو ختم کرنے کی سازش کی جا رہی ہے. اس کا نام آزادی یہ تو بربادی ہے. ظالم بچے چھوٹے چھوٹے جن کو پتا نہیں شہید انہوں نے کس طرح پاکستان علامہ اقبال کی روح فرق اٹھی. وہ فکر اگر خام تو آزادی ہے اس کا سوچ ناقص ہے راہ مجھے دیے سوچ ناقص اور آزادی آزادی دیتی ہے جو جاؤ جو مرضی کرو شیطان کے شکن کے ظالم. 14 اگست میرے دل کی آواز ہے جو میں اب کہنے لگا ہوں یا اللہ اگر 14 اگست کسی طرح آنا ہے تو پھر اس سے پہلے قیامت آ جائے اور تو کون سی قیامت ہوگی. 14 اگست تو قیامت بن کر آ انسان کو رحمان بنانے کا طریقہ یہ انسان ہے کتے گدھے انسان ہے انسان کو رحمان بنانے کا. میں بن تو نہیں سکتا صدر یا وزیر لیکن اگر اللہ کے کبھی گورنر بنا دے یا صدر بنا دے اس طرح نہ بلا جائے جس سے شہیدوں کی روح پوچھو تو میری گردن کا وہ فکر اگر خام تو آزادی افطار انسان کو ہر بار بنانے کا سارا چڑیا گھر بنا ہوا تھا 14 اگست کو سب کتے جا رہے تھے کوتے جا رہے تھے سب دگے جا رہے تھے لیٹتے جا رہے تھے سب چھندی جا رہے تھے. ہندو بھی مناتے ہیں اسی طرح کا جن کے پاس اصول کوئی نہیں وہ اصول کے ساتھ کرتے ہیں. ہمارے پاس اصول ہے ہم اصول کو چھوڑ یہ کام حاکموں کا ہے جو میں ذمہ داری پوری کر رہا ہوں حاکموں کا. 14 اگست کو نمازیں پڑھنی چاہیے یاد میرا لاکھ آسم ہے دنیا میں جی آزاد زمین کا جو قیمت پوچھو آزادی کی سلطان کے مسلمانوں سے جن کے رات کو دروازے کھلتے ہیں بچہ بچہ لرز جاتا ہے کوئی ہندو بے ایمان قاتل آ گیا ہے ان کے ہر رات قبر کی رات ہر دن قیامت کرتے ہیں اور تم 14 اگست منا رہے ہو
Thank you.
پریشان کر سکتا. ایسے بچے نہیں ہوتے بیٹے. یا اللہ پاکستان کو نقصان پہنچانے والے ایسے بچے پیدا نہیں ہوتے. یہ علاج ہی اچھا ہے. خطرہ جتنا دور کے میرا پاکستان کی تباہی تھے میرا دوست اقبال کی روح مجھے پوچھے کی روح مجھ سے پوچھے اور تجھے بولنا بھی آتا تھا. پاکستان 14 اگست کیا صحیح طریقے سے آئے؟ اگر نہیں تو پھر بہت ہمیں ایسا پاکستان نہیں چاہیے. ایسا 14 اگست نہیں چاہیے. ایسا جادو ایسا خطرناک دن شرم ہی نہیں آتی ظالموں کو. کھڑکیوں کتوں جادمیوں اور یہ دن قرآن پڑھنے کے لیے تھا. جب پاکستان بنا ہے تمہارے دادوں کو بھی نہیں پتا. میں بتا پاکستان صرف 14 اگست کو نہیں بنا, 27 گردار کی رات کو. میری تجویز یہ ہے 14 اگست کی بجائے 27 گردار جو ہمیں آزادی پاکستان جو ہمیں 14 اگست نے آئی تو ہم 14 اگست جو ہمیں آزادی نہیں منائیں گے. ہم کا پاکستان میں اگر ہم زندہ رہے تو رمضان کی 27 رات کو جو ہمیں آزادی ملے. ناچنے کھانے سے نہیں ہوگی. قرآن کی تلاوت ساری دنیا میں قرآن پڑھا گیا. جب پاکستان بنا تھا قرآن کی تلاوتیں ہو رہی تھیں 27 رات میں. میں نے خود اپنی کانوں سے دعا واضح تلاوت کی. ابھی تک میری کانوں میں آ گئی. میری عمر اس وقت گئی 16-17 سال. جب پاکستان بنایا تو وہ رات زندگی بہت ہی کشم خشک میں گزر رہی تھی. پتا نہیں کیا بنے گا ہندوستان کے پاکستان. 12 بجے ریڈیو پاکستان سے اعلان ہوا یہ ریڈیو پاکستان. اس وقت تلاوتیں ہو رہی تھی قرآن پاک. قرآن کی تلاوتوں میں پاکستان بنا ہے. اگر اسے بچانا چاہتے ہو تو گھر گھر قرآن پاک کی تلاوتیں کرتے رہو. اللہ 14 اگست نہیں 27 اگست تو بدنام ہو گیا. کیونکہ 14 اگست نام یہ تو ہمیں ذلیل کر گیا ہے. 14 اگست 27 رمضان انشاء اللہ نصیب رمضان پاک کی 27 رات کو یوم آزادی کے پاکستان اس میں قرآن کو لے جائیں. بے ضابطے ہو گئی کیونکہ پاکستان قرآن کی تلاوتوں میں بنا ہے. کیا مانا پاکستان کی اگر حفاظت چاہتے ہو جب تک قرآن کی تلاوتیں ہوتی رہے گی پاکستان زندہ ہوتا بندہ رہے گا. ناچنا گانا تماشے بدماشی عیاشی چھوڑنا. اور پاکستان شہیدوں کے خون کے گانے سے بنا. کئی لاکھ مسلمان شہید ہوئے جب پاکستان دریا بیاس ستلج مسلمانوں کے خون سے سرخ ہو گئے. میں نے سرخ ہو پہلے بھی دیکھا ہے دریا میں بیاس اور ستلج مسلمانوں کے خون بہ گئے. لاشیں بچے جوان بوڑھے ظالموں تم نے پاکستان کا مذاق اڑا دیا. نہیں سمجھو گے تو تمہارے بھی لاشیں.
ਦੀ ਤਬਾਹੀ ਨੂੰ ਪੜਵਾਤੀ ਨਾ ਹੋ ਸ਼ਹੀਦੋ ਕੇ ਖੂਨ ਕੀ ਕਾਣੇ ਸੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੀ ਬੁਨਿਆਦ ਰੱਖੀ ਗਈ ਹੈ ਲੱਖੋਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਔਰ ਸਭ ਯਾਦ ਰਹੇ ਸ਼ਹੀਦ ਸ਼ਹੀਦੋ ਦੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਇਨਸਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੈ ਹਰ ਤੱਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਲੱਗਦਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ
لیا اور لیا پر سلطان علی بھٹو دشمن اور دوست کو پہچاننے کی کوشش کر رہا ہوں، جانتا ہوں تھوڑی دور نہ رکھتے تو کے ساتھ پہچانتا نہیں وہ بھی رہتا موسیٰ بن مسعود
مسلمان آخر کی نشانی جو انگریزوں سے قرض ہے تو جو یہودیوں کے ایمانوں سے قرض ہے اسے کسی اور ملک میں چلا جانا چاہیے پاکستان اپنی فوج کو لے کر آگے جا رہے ہیں آپ کے ٹرین سے چھ پیدہ چیتے لے لیے خطرناک پرندے اگر موسیٰ بن موسیٰ ایک چھوٹی سی پہاڑی پہ اکیلے پہاڑی پہ چڑھ کے کہا پرندو شیرو چیتو بھیڑیو ایتھا جنگل خالی کر دو مدینے والی سرکار کے اللہ
Yeah,
چھوڑے ایسی مصیبت آ جائے بچے کو پھینک ماں جب اکلوتے کو چھوڑے آ کہہ کے بلاتے شادی تو دیکھو